अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है करीमाबाद हुंज़ा और हुंज़ा में ऑफ टू होटल एंड रिज़ॉर्ट। गुज़श्ता रात जब हम यहाँ पहुँचे थे, इससे पहले वाली वीडियो में आप देख चुके होंगे, आपको एक ब्रीफ सा विज़िट करवाया था इस होटल का, रिज़ॉर्ट का। रात को भी ये खूबसूरत नज़र आ रहा था और ऐसे दिखाई दे रहा था। ज़ाहिर है अंधेरा था, थोड़ी बहुत लाइट्स थी और नज़र आ रहा था कि खूबसूरत जगह है और हम अपना स्टे यहाँ पर एंजॉय करेंगे। इस होटल का एक ओवरव्यू कह लें, रिव्यू कह लें, वो आपके सामने रखेंगे दयानतदारी के साथ, ऑनेस्टली, कि क्या क्या चीज़ें यहाँ हैं, कौन कौन सी चीज़ें नहीं हैं, या ये लैक करता है ये होटल, या यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन या इंतज़ामिया या मैनेजमेंट। सबसे बड़ा मसला तो यहाँ पर लाइट का है, बिजली का है। और अगरचे इनका जनरेटर जो है वो 24 घंटे ऑन रहता है और यहाँ पे जो लोकल जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक यानी बिजली जो पानी से पैदा की जाती है वो भी दस्तयाब है, लेकिन वो आँख मचोली जारी रहती है और जिसकी वजह से ये जनरेटर इस्तेमाल करते हैं। और साथ ही साथ ये इन्होंने सोलर जो पैनल्स हैं उससे भी ये एनर्जी हासिल करते हैं, जिन सोलर एनर्जी। लेकिन आपको पता है कि यहाँ बाज़ औक़ात धूप नहीं होती इन इलाक़ों में, तो कुछ ऐसे लगता है कि शायद ये मौसम चूँकि अक्टूबर का मिडल है और यहाँ पे शायद गेस्ट इतने ज़्यादा नहीं आते। लेकिन रात को तो हमें बताया गया था कि ये पूरा होटल जो है, इसके जितने भी रूम्स हैं वो सारे के सारे बुकड हैं। यहाँ पर ज़्यादातर गैर मुल्की सयाह आते हैं, खूबसूरत जगह है। और मैंने महसूस किया कि ये होटल जो है वो किसी हद तक अंडर स्टाफ्ड है, यानी यहाँ पर जो मुलाजमीन जितनी तादाद में होने चाहिए वो शायद इतनी तादाद में नहीं है। और दूसरा, जो मैं पहले इनकी खामियां बयान कर दूं, अब वो दूसरी बात ये है कि यहाँ पे काफ़ी ठंड है और रात को तो और भी ज़्यादा ठंड थी। इस वक्त भी आप देख सकते हैं कि ठंडा मौसम है, धूप निकली हुई है और वो इनका हीटिंग सिस्टम नहीं है बिल्कुल। गर्म पानी ज़रूर आता है, इंतहाई गर्म पानी। कमरे में आपकी ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद है, टेलीविज़न और जो है इंटरनेट की वाईफाई है, हर कमरे में डेडिकेटेड वाईफाई राउटर लगा हुआ है। और दूसरी बात यह है कि आप यहाँ पे नेट के ज़रिए, यूट्यूब के ज़रिए या वैसे जो स्मार्ट टीवी है उसके ज़रिए दुनिया के तमाम वो जो टेलीविज़न चैनल्स हैं या चैनल्स जो यूट्यूब पर, इंटरनेट पर दस्तयाब हैं, वो आप देख सकते हैं। न्यूज़, स्पोर्ट्स, मतलब स्मार्ट टीवी पर जो भी आप दुनिया के किसी भी हिस्से में या पाकिस्तान में आप जो कंटेंट देखना चाहते हैं या देख सकते हैं, वही यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। अलबत्ता ये कमरे में, जिस तरह मैंने बताया कि रिवर्सिबल एसी नहीं है या इन्वर्टर जिन्हें हम कहते हैं वो नहीं है, और हीटिंग का कोई बंदोबस्त नहीं है। शायद इसकी एक वजह ये हो कि सर्दियों में यहाँ पे गेस्ट नहीं आते होंगे। और बताया ये गया है हमें कि इंतज़ामिया की जानिब से कि जी जल्द ही हीटिंग का बंदोबस्त भी कर दिया जाएगा। वो सॉकेट्स वगैरह गैस की मौजूद हैं, लेकिन जिस तरह खपलू सरीना में हमें रूम हीटर दिए गए थे, वो जो आम ब्लोअर होते हैं, वो उससे कमरा काफ़ी गर्म था। एक और चीज़ मैं देख रहा था, मैं काफ़ी लोगों से मिला भी हूँ, और ये दिस ऑफ टू रिज़ॉर्ट इज़ हाईली रेटेड दैन सरीना। इस एरिया में सरीना हुंज़ा में भी है, खपलू में भी है, दीगर जगहों पे भी है। लेकिन बुनियादी तौर पर हमारा काम किसी होटल को प्रमोट करना नहीं है,
کچھ لوگ شاید یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ پتہ نہیں اس ہوٹل نے ہمارا ٹرپ سپانسر کیا ہے. ایسی بات نہیں ہے. ہمارا کام یہ ہے، ذمہ داری میں سمجھتا ہوں یہ ہے کہ ہم لوگوں کو بتائیں کہ وہ لوگ جو یہاں پر پہلے نہیں آئے اور جو آنا چاہتے ہیں کہ وہ کیا کیا چیزیں ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، کیا ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے، کون سی چیزیں یہاں پر اویلیبل ہیں اور کون سی چیزیں یہاں پر اویلیبل نہیں ہیں. تو اوورآل اس ہوٹل میں آپ کو ایک آرٹیفیشل جھیل نظر آئے گی، اور وہ ظاہر ہے انہوں نے خود بنائی ہے. چاروں طرف سے یہ پہاڑوں اور درختوں میں گھرا ہوا یہ ہوٹل ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے اگر ریکمینڈ کرنا پڑے کسی کو بھی یہ ہوٹل، تو میں آنیسٹلی اس کو ویری ویری ہائیلی ریکمینڈڈ نہیں کہوں گا، بلکہ میں اس کو ہائیلی ریکمینڈڈ کہوں گا. ایک تو اس کی لوکیشن، اس کی جو نیچرل بیوٹی ہے، اور اس کا جس کو ایمبینس کہتے ہیں، اس کا جو ماحول ہے. ایک تو فیملی کے لوگ آتے ہیں، سٹاف از ویری فرینڈلی. جب آپ آتے ہیں، آپ نے وہ پہلی ویڈیو اگر دیکھی ہے، تو یو آر ویلکم آپ کو ویلکم کیا جاتا ہے ود ویلکم یا کمپلیمنٹری ڈرنک. اور عام طور پر خوبانی کا جوس ہوتا ہے، جو ظاہر ہے فریش خوبانی کا جوس. آج کل فریش ہی سمجھیں کسی حد تک، لیکن پیور خوبانی کا جوس جو ہے وہ آپ کو سرو کیا جاتا ہے. ان کا کھانا جو ہے، اب کھانے پہ آ جاتے ہیں. کھانا جو ہے وہ بفے نہیں ہوتا، وہ عام طور پر آپ خود آرڈر کرتے ہیں. کوائٹ ایکسپینسو. سرونگ ان کی اتنی زیادہ نہیں ہے. سرونگ از اسمال. لائک آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ایک سرونگ اگر آپ چکن کڑھائی منگائیں گے، چکن بوٹی منگائیں گے، مٹن کڑھائی، مٹن بوٹی، جو بھی کھانا آپ منگوائیں گے. اگر آپ ویجیٹیرین ہیں تو جو بھی ویجیٹیرین کھانا آپ کھانا چاہیں گے، تو ان کی ایک سرونگ جو ہے وہ اٹ از فار 2 پیپل. 2 لوگ آسانی سے کھا سکتے ہیں. اور ریٹ تقریباً 2500 روپے پاکستانی پر سرونگ فار 2 پیپل. تو اگر 4 لوگ ہیں تو صرف میں کھانے کی بات کر رہا ہوں. آپ اگر ساتھ ڈرنکس لیں گے، اگر آپ کافی، ٹی، گرین ٹی وغیرہ لیں گے، یا سافٹ ڈرنکس لیں گے، جوس لیں گے، اس کے الگ پیسے ہیں. ناشتہ ان کا جو ہے وہ بفے، جسے ہم بوفے کہتے ہیں، وہ ہوتا ہے. اور اس میں ناشتے میں آپ کو اسی طرح دودھ اور ایپریکاٹ یعنی خوبانی کا جوس، کافی، چائے، اس کے علاوہ آپ کو بوائلڈ ایگز آپ کی مرضی کا، اگر آپ نے فرائیڈ ایگ کھانے ہیں یا آملیٹ، وہ. اس کے علاوہ نٹس وغیرہ ہوتے ہیں، اور پراٹھا، آلو کی بھجیا، چکن بوٹی، اور بس اس طرح کی چیزیں. اور جس طرح میں نے بتایا چائے، کافی. اور وہ آپ کے جس وقت آپ روم بک کرتے ہیں تو اس میں وہ کمپلیمنٹری ہے یہ جو ناشتہ ہے. اور ناشتہ یہ آج کل صبح 7:30 سے 10:30 بجے تک سرو کرتے ہیں، اور اس کے بعد رات کو 10:30 بجے ان کا جو ریسٹورنٹ ہے وہ بند ہو جاتا ہے. چاہے آپ ریسٹورنٹ میں جا کر کھانا کھائیں یا اپنے روم سروس بھی جو ہے وہ رات کو 10:30 بجے کے بعد یہ روم میں کھانے پینے کی چیزیں سرو نہیں کرتے، کہ یہ بند کر دیتے ہیں. تو اوورآل ابھی تو ہمارا 2 دن کا سٹے ہے. کل رات یہاں پر رکے تھے، آج رات یہاں پر رکے ہیں. آج ہم نے جانا ہے وہ بالتک جو بھی فورٹ ہے، وہ ہنزا یا کریم آباد کے بازار کا وزٹ کرنا ہے. اچھا، ایک امپورٹنٹ چیز ہے اس ہوٹل کی، کیونکہ یہاں سے بازار کافی دور ہے، اور ان کے اندر جو چھوٹی چھوٹی ان کی سڑکیں بنی ہوئی ہیں،
تو انہوں نے بگیز رکھی ہوئی ہیں جن کو آپ کارٹ بھی کہہ سکتے ہیں، اس طرح گولف والے یا بڑے بڑے ایئرپورٹس پہ بگیز ہوتی ہیں، یہ گھوڑوں والی بگی نہیں، تو ایک گاڑی پہ وہ آپ کو لے کر جاتے ہیں اور اٹس فری، یعنی یہاں سے اگر آپ نے جانا ہے تو آپ کو یہ بازار تک ان کی بگی چھوڑ کر آئے گی اور واپس بھی لے کر آئے گی، وہ دیٹ از فری۔ تو اس کے بعد پھر جب ہم دیکھیں گے، جب ہم یہ فورٹس پر جائیں گے اوپر، اور ساتھ ہی ساتھ جو بازار کا وزٹ کریں گے، تو ظاہر ہے اس علاقے میں آئے ہیں تو جس طرح خود سیر کر رہے ہیں، گھوم پھر رہے ہیں، چیزیں دیکھ رہے ہیں، تو کوشش ہماری ہوگی کہ وہ جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں آپ کو بھی دکھائیں، لیکن بات وہی کہ جو یہ آنکھ دیکھ سکتی ہے وہ کیمرے کی آنکھ نہ دیکھ سکتی ہے، نہ آپ کو اس طرح سے دکھا سکتی ہے۔ فی الحال اس ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے، لیکن اجازت سے پہلے ہمیشہ کی طرح اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، اور اپنے دوست احباب میں شیئر کیجئے، لائک کیجئے۔ اس ہوٹل کے حوالے سے کوئی کامنٹ ہو، یہاں کے حوالے سے کوئی کامنٹ ہو، گزشتہ ویڈیوز کے حوالے سے کوئی کامنٹ یا فیڈ بیک ہو تو ضرور آگاہ کیجیے گا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔